Allahu, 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 Allahu. So without any further ado, I would like to call up Maulana Imtiyaz Sidat from the UK. Allahu Akbar. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. First and foremost, I will start with the praise of our Creator, Allah subhanahu wa ta'ala, and thereafter I will swiftly move on to praising our beloved Messenger Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Mere Maula, Tera Thani. منك لم تر قط عيني
وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء جہاں میں ان سا چہرہ ہے نہ ہے خندہ جبھی کوئی ابھی تک جن سکینہ عورت ان سا ہنسی کوئی جہاں میں ان سا چہرہ ہے نہ ہے خندہ جبھی کوئی ابھی تک جن سکینہ عورت ان سا ہنسی کوئی نہیں رکھی ہے قدرت نے میرے آقا کمی تجھ میں جو چاہا آپ نے مولا وہ رکھا ہے سبھی تجھ میں نہیں رکھی ہے قدرت نے میرے آقا کمی تجھ میں جو چاہا آپ نے مولا وہ رکھا ہے سبھی تجھ میں میرے آقا میرے مولا میرے آقا میرے مولا میرے آقا میرے مولا میرے آقا میرے مولا محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم جزاکم اللہ. Allahu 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 Allah Allah.